वालेकुम दोस्तों, साथियों, भाइयों। मैं शहजाद बाग राम इटली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अपने वादे के मुताबिक मैंने आपसे वादा किया था कि आपको अपनी ज़िंदगी का 38 साल तजर्बा और इसमें जो हक़ाइक़ वो आपको बताऊंगा कबूतरबाजी की बेहतरी के लिए। और जो लोग मेहनत कर रहे हैं, इस शौक में पैसे ज़ाया कर रहे हैं और मतलब परस्त लोगों के जाल में फंसे हुए हैं, उनकी मदद के लिए भी बहुत ज़्यादा लोग सवाल करते हैं आँख के मतलब, कबूतर की नस्ल के मतलब, और इस बात को जानना चाहते हैं कि कैसे पता चलेगा कि ये नस्ल प्योर है या मिक्स है। पहली बात तो ये है भाइयों दोस्तों, और मैं ये जो बात आपको बताऊंगा, आप किसी आई स्पेशलिस्ट से भी और वैसे भी और अपने दिल से भी पूछ लेना, कंफर्म करना, मानने की जरूरत नहीं है। आपको इसकी 1001 दलील मिल जाएगी और मेडिकल साइंस आपको ये बात बता देगी कि जो मैंने आपको बात बताई है ये ख्याफात पे मबनी नहीं है, ये ग्राउंड रियलिटी है। इसको कोई माने या ना माने, वो आजाद है। इसमें आंख सिर्फ कबूतर की नहीं, दुनिया की किसी भी चीज की आंख से उसकी नस्ल का तयन नहीं किया जा सकता, एग्जिस्ट नहीं है ये चीज। कबूतर की आंख देख के जो मेरे भाई दोस्त हजरात उसकी नस्ल बताते हैं, मैं बोलूंगा उसकी नस्ल जानने के लिए उसका वसब देखना पड़ता है, उसकी आंख नहीं। आंख उसकी नजर का तयन आपको बताएगी ये देख कितना सकता है। या जो लोग हिकमत जानते हैं वो आंख देख के अपनी सोच और तजर्बे के मुताबिक अंदाजा लगा के आपको बता सकते हैं कि इसको कोई बीमारी है। लेकिन वो भी मैं फिर कहूंगा कि जो लोग हिकमत जानते हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, आम बंदे के बस की बात नहीं। आप किसी आई स्पेशलिस्ट से ये बात कंफर्म कर लेना, 2016 की तहकीक कहती है कि दुनिया का सबसे मुश्किल काम है आंख को समझना। वो लोग जो इस पे तहकीक कर रहे हैं, मेरे महल्ले में गुलाम नबी भी कबूतर देख के बताता है कि इसकी नस्ल में ये चेंजिंग है, इसमें वो पारा आ गया, इसमें वो आ गया। तो मैं कहूंगा आप लोगों से कि आप लोग खुद भी गौर करो। अगर आपको कोई बंदा कोई भी बात कह दे तो आप मान लेते हो, आप अपने दिल और दिमाग से पूछो। और जो पढ़े लिखे और बाशऊर लोग हैं वो लोग ये बात सोचें कि क्या ऐसा हो सकता है। सुनने में तो कोई अर्ज नहीं है, लेकिन बंदा देखता है किसी की बात, और उसके बाद आप लोगों ने घर में जानवर रखे हैं। मैं आपको बोलूंगा एक कबूतर जरदखा ले लें और एक कबूतरी मकोई ले लें, इनका आपस में क्रॉस लगाएं और देखना सफेद रंग के या लाल रंग के जानवर निकलेंगे। जब आपके पास इन दोनों की वजह से एक तीसरी आंख आ गई है तो मुझे बताएंगे कैसे हो सकता है कि दो से तीसरी नजर आ गई है। ये बड़ी सीधी सी बात है। जो भाई भी तजर्बा करना चाहे, मैं ठोक के पूरी वर्ल्ड लेवल पे चैलेंज के साथ ये बात कहूंगा। और मेरी बात को अगर आप गलत साबित कर सकते हो, कमेंट में आओ जी, मुझे बताओ। कोई वहां पे फजूलियात कहने की जरूरत नहीं है। जो लोग दिमाग रखते हैं वो लोग सवाल करें, उनको उनके सवाल का जवाब मिलेगा। हर एक चीज का जवाब दूंगा और कैटेगरिकली विद इन प्रूफ जवाब दूंगा और साबित भी करूंगा। इसलिए मैं आप भाई से कहूंगा, आप भाई गौर करो। आंख का फंक्शन है सिर्फ देखना, आंख सिर्फ देखने के काम आती है कबूतर के, और कबूतर की नजर भी आप भाइयों की सोच से बहुत कम है। ये भी इंटरनेशनल परिंदों के दायरे से पता करें जी। कबूतर की नजर इतनी कम है कि कबूतर जब उड़ता है तो 35% अपनी नजर पे, 15% अपने नाक पे, और 50% जो अल्लाह ताला ने उसको एक रडार दिया, 36, जिसको आप कह सकते हो दिमाग, उसके बेस पे उड़ता है वो। इसलिए आपका कबूतर बड़ी दफा आपके कोठे से उड़ रहा है, आपके कोठे से उड़ता है, और जब उसका रडार खराब करते हो आप लोग मोतीवाल और ये वो दवाइयां दे के उस्ताद लोग उसके, तो उसका वो रडार खराब होता है तो वो आपके साथ वाले कोठे पे भी बैठ जाता है। वो दूसरे महल्ले से भी उसके नहीं आता, क्योंकि उसकी वो जो कैलकुलेशन है वो गलत हो गई होती है। कबूतर को जो कर रहे हो, जो इसको जैसे इसको करवा रहे हो, आप पहले इसको समझो कि ये क्या चीज है, फिर आप इसके बारे में कोई राय कायम कर सकते हो कि मैं इसको क्या करूं तो क्या ये रिजल्ट देगा। जब आप लोग ये ही नहीं जानते कि ये है क्या, और आप उसको ये समझा रहे हो कि जो हम कह रहे हैं आप वो करो, तो इस तरह मसला नहीं हल होगा और ना ही इसमें से कोई बेहतरी आ सकती है। अगर आप लोग अपने शौक में, अपने नॉलेज में कोई बेहतरी लेके आना चाहते हो
अपना ज़हन इस्तेमाल करो, अपना ज़हन इस्तेमाल करो। और आज आप लोगों के पास इंटरनेट, फेसबुक, ये सारा कुछ है। आप लोग इंफॉर्मेशन लो और अच्छे और मुखलिस लोगों के पास जाओ, ना कि उन लोगों के पास जाओ जिन लोगों ने कबूतरों के कलर चेंज करके उनको नस्ल बना दिया है, कहते हैं कि नस्ल है, और उस नस्ल के वो आपसे पैसे ले रहे हैं, और पैसे भी 50-50 हजार, लाख लाख रुपया ले रहे हैं। ये लोग अपनी हक लाल की कमाइयां अपने माँ बाप से लेके अपने कबूतरों पे लगा रहे हैं। मैं बोलूंगा ये आराम नहीं है तो और क्या है। आप लोगों ने अगर कोई काम करना है या कोई सीखना है तो भाई मेरे, ये आंख से बाहर निकलो। ये जालतदार जालत है, आंख में कोई नस्ल नहीं है और ना ही आंख किसी नस्ल का पता देती है। कभी ये भी हो सकता है कि काली आंख का बंदा जनती है और नीली आंख वाला बंदा दोधी। बंदे के अमाल देखे जाएंगे और इसके भी अमाल ही देखे जाएंगे। कबूतर का वजन देखा जाएगा, ये उड़ता है, ये हाई फ्लायर है, किसी भी कलर में है। अगर कम उड़ता है या ज्यादा उड़ता है तो ये बुरा या भला तो हो सकता है, लेकिन ये हाई फ्लायर है। आप दो खून मिक्स करोगे तो उसका कलर चेंज हो जाएगा या वो अपने कलर देंगे। तो इसका ये मतलब नहीं है कि नस्ल चेंज होगी। ये नस्ल तो तब चेंज होगी अगर कोई कासर कबूतर है, दूर से आ रहा है, अगर कोई लक्का कबूतर है, लोटन है, 500 कुछ नस्लें रियलिटी जो एक दूसरे से बिल्कुल कैटेगरिकली डिफरेंस है। 500 कुछ नस्लें हैं वर्ल्ड लेवल पे। अभी आप लोगों ने हाई फ्लाई नस्ल के 10,000 कलर बना के 10,000 नस्लें बना दी हैं। कैसे आप लोग आगे बढ़ोगे? कभी नहीं बढ़ोगे। इसलिए नहीं बढ़ोगे कि आप खुद बढ़ना चाहते नहीं हो, आप खुद सोचना चाहते नहीं हो। आपके घर में एक अच्छी चीज है, आपको मशवरा देता फलां से ले आओ, आप वो नहीं देते, आप बाहर से ले आते हो जाके चीज। क्यों? कम इल्मी की वजह से, नॉलेज ना होने की वजह से। तो ये अच्छी अच्छी तस्वीरें चढ़ाना, ये रोजाना अच्छे अच्छे कबूतर चढ़ाना, ये कोई काम नहीं है। कबूतर बड़ी दुनिया के पास बहुत अच्छे हैं। मैं माजरत के साथ कहूंगा कि जिस चीज की कमी है वो है नॉलेज, और नॉलेज नहीं है। जिन लोगों के पास कुछ है वो दे नहीं रहे, वो पैसा ले रहे हैं, वो कारोबार बना रहे हैं और ये कह रहे हैं कि हम कबूतरबाजी के साथ मुखलस हैं। कोई बंदा कबूतरबाजी के साथ मुखलस नहीं है। जिस दिन जो कबूतरबाज मेरी बात सुन रहा है, मेरी बात का अगर उसका बुरा लगे तो मैं माजरत के साथ कहूंगा वो भी इसके साथ मुखलस नहीं है। अगर इसके साथ मुखलस होना है, कुछ सीखना है, तो ये अपने एक तो खुडे में कबूतर काम करो। मैं आपको चंद और प्रोग्राम भी बताऊंगा आपको कि कबूतर के पैर के नौ से लेके चोंच तक हर चीज का उस्ताद को पता होता है और वो खुद बना सकता है और उसमें चेंजिंग कर सकता है। कबूतर उड़ा भी सकता है, उसकी भी एक कैटेगरी बनी हुई है, उस पे अमल करे। कबूतर के साथ बात कर सकता है, लेकिन वो ये चीजें दिखाने से आ रही हैं लोग, वो आपको नहीं बताते। ज्यादातर लोग आपको ये कहते हैं ये जोड़ा लेगा ये काम करेगा। भाई मैं आपको एक बात बसूख से कहता हूं, दुनिया का वर्ल्ड चैंपियन है डेविड ब्लैक। 23 घंटे 11 मिनट की परवाज है उसकी, एक कबूतर की। वो कहता है कि मेरा कबूतर आप ले जाओ, आप मेरे कबूतर को लेके जाके इतने घंटे उड़ा के दिखा दो, क्योंकि मेरा कबूतर ही अकेला नहीं है, इसके नीचे मेरी मेहनत है और वो मेरी मेहनत नहीं आप लेके जाओगे। इसलिए मेरा कबूतर 23 घंटे आपके घर जाकर कभी भी नहीं उड़ेगा। वो ये कबूतर बेचते हुए ये बात करता है, वो भी बेचता है, बेचना कोई जुर्म नहीं है। मेन बात यह है कि जो मैं आपको समझाना चाहता हूं, आप ये समझो कि कबूतर और उसके नीचे मेहनत करने वाला और अल्लाह ताला का फजल, ये तीन चीजें मिक्स ना हो तो कबूतर काम नहीं करता। और मेहनत करोगे, जानकारी रखोगे तो फिर पता चलेगा। आंख सिर्फ जोम हम अंदाजे से बता सकते हैं अपने तजर्बे के मुताबिक कि ये किस सतह पे उड़ेगा, किस सतह पे उड़ेगा, अंदाजा मैं फिर कहूंगा क्या हुआ, क्योंकि ये उसकी आदत पे बड़ा डिपेंड करता है। अब बात ये है कि आंख कलर बताएगा उसका कि उसके अंदर उसके जीन्स की कौन सी चेंजिंग आई है, और वो बता सकेंगे आपको सिर्फ वो अदारा जो तहकीक करके आपको उसके खून का डिफरेंस बताएगा। बगैर पोस्टमार्टम की ये बात पता लगने वाली नहीं है। हर गली के महल्ले में बैठा हुआ बंदा जो अपने घर में भी फेल है, माजरत के साथ कहूंगा, और इलाके में भी, वो बैठ के हिकमत कर रहा है, वो आंख में बैठ के आपको कबूतर की आंख और उसकी नस्ल दर नस्ल बता रहा है, माजी और मुस्तकबिल बता रहा है। उसको बोलो सारा हाल बता दो, इसका ये उड़ता क्यों नहीं है ये बता दो, बगैर गोली के उड़ा के बता दो। तो वो इन बातों से कासर है। मतलब ये है कि शाबाश है इन लोगों को कि इन लोगों ने कुछ दवाइयां ढूंढ ली हैं ताकि कबूतर को इसके साथ छेड़ो और कबूतर उड़ जाएगा। ये भी एक गलत बात है, ये एक गलत बात भी है और जायज भी है। मैं आप लोगों को कहूंगा कि मेरा भाई, कबूतर को उड़ने के लिए किसी गोली या दवाई की जरूरत नहीं है। अगर आप उसके साथ प्यार करते हो तो ये प्यार के साथ उड़ जाता है। ये इतनी समझ बूझ रखता है कि मालिक इसको खुश करे तो ये मालिक को खुश करता है। आपको पता होना चाहिए कि वो कौन सा तरीका है, अगर नहीं तो उसका पता करो, दवाई का पता मत करो। दवाई कबूतर का हाल नहीं है। तो मेरी आप सब भाइयों दोस्तों से
یہ میں التماس کروں گا کہ اپنا دماغ خود استعمال کرو. میری جو بات سنتے ہو نا بالکل نہ مانو, اس کو سن کے تجربہ کرو. اگر وہ ویسی ہوگی نا تو پھر مان لینا, نہ دل کرے پھر بھی نہ ماننا. نہ میں نے کوئی پیج بنایا ہے, نہ ہی میں بنانے کے چکر میں ہوں. برائے مہربانی, میں میری اپنی زندگی بھی ہے جی, وہ ڈسٹرب ہوتی ہے بڑی. اس لیے میں بولوں گا کہ آپ لوگوں نے جو مجھ سے سوال کرنا ہو وہ آپ کمنٹ میں آئیں اور سوال کر دیں, پوچھ لیں کسی بھی چیز کے بارے میں. میں آپ کو جواب دے دوں گا جی, یا نیکسٹ پروگرام میں ان کمنٹوں کے مطابق آپ کو اگلا پروگرام لا کے آپ کو بتا دوں گا. ابھی میں آپ لوگوں کو یہ بات صرف باور کروانا چاہتا ہوں کہ آنکھ اس کی نسل نہیں بتاتی. آپ لوگوں کے پاس جتنے بھی کبوتر ہیں, جو آپ کہتے ہو جی سیال کوٹی ہیں, جو آپ کہتے ہو جی کسوری ہیں, میرا بھائی نہ اللہ تعالیٰ نے کوئی کسور میں فیکٹری لگائی تھی اور نہ اللہ تعالیٰ نے کوئی سیال کوٹ میں فیکٹری لگائی تھی. سیال کوٹ کے لوگوں کا اپنا ٹیسٹ اور اپنی آب و ہوا ہے, اور کسور والوں کا اپنا سسٹم ہے. اب وہاں کے کبوتر کی آنکھ میں اگر لالی ہے تو پرانے دور میں کسوری کہتے تھے, اب بہت زیادہ نام رکھ لیے ہیں. جیسے جیسے جس بندے نے اپنی بریڈ بنائی اس نے اپنا ایک نام رکھ لیا. یہ اس کے خون, جو خون بنایا وہ بریڈ ہے, یہ نسل نہیں ہے. کیوں کیٹاگریکلی سارے اڑتے ہیں جی, کسی کا زیادہ اس کو زیادہ شاباش, کسی کا کم اڑتا ہے اس کی کم شاباش. اس کا رنگ چینج ہے لیکن وہ کرتے تو سارے ایک ہی کام ہے. اس لیے یہ سارے ایک ہی نسل کے کبوتر ہیں اور سارے ہائی فلائر کبوتر ہیں. کسی کے پاس اچھا بن گیا, کسی نے جانکاری سے بنایا, کسی کا خود ہی بن گیا, کسی کو پتا ہے کسی کو نہیں پتا, یہ بھی ایک لہلا ٹاپک ہے. لیکن یہ سارے کبوتر, گولڈن ٹیڈی, بٹیرے, یہ جو نام آپ نے رکھے ہیں, یہ سب ان کبوتروں کی اللہ, اس میں نام رکھے ہیں آپ لوگوں نے, اور یہ نام ہے. آپ ان کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ نسل ہے. یہ نسل ایک ہی ہے, ہائی فلائر ہے. اس لیے میرا خیال ہے کہ میں کسی حد تک میں آپ کو وضاحت کر دی ہے. اگر مزید آپ لوگوں کو اس کے بارے میں ڈیپلی جانا ہوگا تو جو لوگ زیادہ زور و فکر کرتے ہیں میں ان کے لیے بھی حاضر ہوں, میں ان کو بتا دوں گا. وہ رنگ کے بارے میں جائیں گے تو میں بولوں گا جیسے جیسے کبوتر کی نظر کم ہوتی جائے گی رنگ آتے جائیں گے. یہ بھی کسی آئی اسپیشلسٹ کے پاس جا کے دیکھ لینا. نہیں تو اپنے کسی بہن بھائی کو جو 18-20 سال کا ہے اس کی آنکھ چیک کرو, اور والد صاحب کی آنکھ چیک کرو, دیکھنا وہ اینک پہنتے ہوں گے اور ان کی آنکھ کے اوپر رنگ آ گیا ہوگا. اس بات کی تصدیق بھی آپ کو ڈاکٹر کر دے گا. آپ کبوتروں کے رنگ دیکھتے ہو, رنگ نہیں دیکھتے اڑانے کے لیے کبوتر کے رنگ دیکھتے ہیں, کندھا, اس کا کندھا دیکھتے ہیں کہ اس میں تڑ ہے. آپ لوگ کہتے ہیں اس میں رنگ ہونے چاہیے. رنگ 3-4 سال بعد دیکھنا 3-4 رنگ آ جائیں گے. کبوتر کی طبی زندگی جو ہے وہ 6-7 سال ہے. کبوتر اگر کسی کے پاس 20-30-50 سال کا بھی پڑا ہے نا تو وہ کوئی ایک ہے, وہ کاؤنٹنگ میں نہیں آئے گا, ریالٹی دیکھی جاتی ہے. کبوتر 5-6-7 سال تک بہترین کام بھی کرتا ہے. انسان کا بیس 60 سال ہے, 100 والے بھی ہیں, اور کبوتر کا جو ہے وہ تقریباً 6-7 سال ہے. اس لیے اپنا اور اس میں یہ امتیاز رکھو. اس کی نظر کا میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ اس کی نظر بھی ویک ہوتی رہتی ہے, اور کئی دفعہ اتنی ویک ہوتی ہے کہ آپ خود دیکھتے ہو گے کہ وہ دانا کھاتا ہے نا تو اس کو دانا نظر نہیں آتا. اچھا کبھی غور کیا کرو, جس نے 200-300-400 کبوتر رکھے ہیں وہ میری ان باتوں سے آ رہی ہے. کبوتر بازی سیکھنی ہے تو جوڑا ایک, آپ کو پتا ہو کہ وہ کیا کر رہا ہے, آپ کو پتا ہو اس کی بریڈ کیا ہے, آپ کو پتا ہو کہ اس نے کھایا کیا, اس نے نکالا کیا ہے, میں نے اس کو کیا دیا, اس میں فرق کیا ہے. تو جب ہے اتنے زیادہ ہے تو پوچھنا ہے نوکر سے کہ اگر آپ تم دس ہوئے تو پھر آپ چودھری صاحب ہو, بٹ صاحب ہو, ملک صاحب ہو, خان صاحب ہو, استاد نہیں, کبوتر باز نہیں. کیونکہ یہ ایک باقاعدہ شوق ہے اور بہت ہی اچھا اور لاجواب شوق ہے اگر اس کو طریقے کے ساتھ کیا جائے, ڈسپلن کے ساتھ کیا جائے. لیکن اگر جیسے چل رہا ہے ایک نظام تو بس ٹھیک ہے, میں بھی کسی سے کبوتر لے آتا ہوں, دوائی بھی کسی استاد سے لے آئیں گے, میڈیکل اسٹور سے مل جائے گی, دیتے جاؤ, چلاتے جاؤ, اللہ توکل, لڑتے جاؤ, ایک دوسرے کو گاڑیاں نکالتے جاؤ. یہ نہیں سسٹم چلے گا جی, اور نہ ہی میں اس کو کوئی اچھا سسٹم کہتا ہوں. اس لیے میں آپ بھائی دوستوں سے درخواست کروں گا, اگر آپ کچھ جاننا چاہتے ہو, سیکھنا چاہتے ہو, اپنے کبوتر سے سیکھو جو آپ کے گھر میں ہے. کبوتر کو یہ نہ بتاؤ کہ آپ کیا چاہتے ہو, یہ دیکھو کبوتر کیا کرتا ہے, پہلے اس کو جانو. کبوتر اشرف المخلوقات نہیں ہے, آپ اشرف المخلوقات ہو. اگر آپ نے اس کے ساتھ محنت کرنی ہے, بات کرنی ہے, تو آپ کو کبوتر بننا پڑے گا. کبوتر کبھی بھی انسان نہیں بنے گا. اس لیے اپنے آپ کو اتارو نیچے لیول پر. اور جتنے بھی لوگ, یہ اللہ تعالیٰ ان کا بھلا کرے, یہ صاحبان جنہوں نے بڑے بڑے چھتے اور ہزاروں کبوتر رکھے ہیں, میں یہ کہوں گا کہ ان کو تو یہ بھی پتا کرنا پڑتا ہے نوکر سے کہ جا وہ فلانا پکڑ کے لا نمبر والا. اگر اتنے ہی نہیں نا, یا اتنی ان کو پہچان ہے تو وہ نمبر والا خود ہی اٹھا کے لے جائیں. نہیں تو اس سفید گاڑی والے بابے کو لے جائیں, میرے پار کا کبوتر جدھر بھی پڑا ہوگا میں اٹھا کے آپ کو دے دوں گا, ڈال دینا, اس کو رن بھی کر دینا. کیوں, زندگی میں اتنے ہے ہی نہیں کہ وہ گم ہو, اگر کہیں گے تو بنائے اتنے ہیں کہ دماغ میں یاد نہیں ہے. تو نہ تو میرے بھائی باتیں کرنے سے اور نہ ہی شرطیں لگانے سے بندہ استاد بنتا ہے. استاد وہ ہے جو اس فن سے واقف ہے, جو کبوتر کے دماغ کے ساتھ کبوتر کو ٹھیک کرے, نہ کہ کسی گولی کے ساتھ. گولی تو بندہ
تب دے جب وہ بیمار ہے تو. اور وہ بھی بیماری کا پرسپشن بھی میں آپ کو ایک بتا دوں. آپ لوگوں کی کبوتر بازی یہ ہے کہ کبوتر کٹھا ہو کے بیٹھا ہو, آپ کہتے ہو جا موٹی لاٹھی لایا, وہ فلاں گولی لایا, وہ فلیجل لے آیا. یار پہلے آپ یہ بات غور کیوں نہیں کرتے کہ میں دیکھوں اس کو بیماری ہے کیا, پھر اس بیماری کا علاج کیا ہے, تو پھر میں اس کو دوں. ہر بندہ ڈاکٹر بنا ہوا ہے, ایک گولی وہ دیتا ہے, باہر کو دوسرا بندہ آتا ہے وہ اس کو کہتا ہے یہ نہیں فلانی گولی دے دو, اس کو 2 بھی دے دیتا ہے. اور میرے بھائی جو بھی بیماری کی گولی ہوتی ہے نا اس میں اس کا اینٹی جراثیم بھی ہوتا ہے. کئی دفعہ تو آپ بیماری خود لگا دیتے ہو گولی لا کے دیکھو اس کو, کیونکہ وہ ویسے کمزور ہوتا ہے تو گولی آپ الٹی سیدھی دے دیتے, اس کو جو بیماری نہیں ہوتی وہ بھی لگ جاتی ہے. ایک بات میں کچھ دنوں سے دیکھ رہا تھا فیس بک کے اوپر کہ چند لڑکوں نے بہتری کے لیے, میں یہ بھی جانتا ہوں کیونکہ ان کی نیت صاف ہے, وہ اچھے لوگ ہیں, انہوں نے بہتری کے لیے کیا, لیکن انہوں نے 10 12 14 گولیاں اکٹھی کر کے بولا کہ ان کو مکس کر دو. کبھی بھی کوئی اینٹی بایوٹک مکس نہ کرنا, کیونکہ ایک دوائی دوسری دوائی کے ساتھ ریئیکشن کر جاتی ہے. لہذا اللہ توکل پہ کام کرنے چھوڑ دو اور جانکاری حاصل کرو. ان استادوں کے پاس جاؤ جو یہ بات جانتے ہیں, اس بندے کو استاد مانو جو کبوتر کو سمجھتا ہے, جو اس کی ہر چیز چینج کر سکتا ہے. میں آپ بندوں کو ایک آج دیتا ہوں ٹپ, وہ یہ ہے زردخا کبوتر لینا اور مکوئی کبوتری لینا. وہ مکوئی کبوتری جب ایسے کر کے دیکھو گے اس کی آنکھ آپ کو ہلکی سی نظر آئے گی, یا بنٹا آنکھ ہوگی یا لال ہوگی خرگوش آنکھ. اگر خرگوش آنکھ ہوگی تو لال آنکھ کے کبوتر آئیں گے, اور بہت تیز لال آنکھ کے کبوتر آئیں گے, جن کو آپ کو سوری کو جو مرضی کو مجھے گردنی میں آنکھ کہتا ہوں. اور اگر آپ بنٹا آنکھ کے ساتھ زردخے کو کراؤ گے کراس, سفید آنکھ کے کبوتر آئیں گے. ٹھیک ہے, یہ آپ کرو, اور میرے اس چینل کو میں چیلنج کرتا ہوں ایسے ہی ہوگا. یہ 2 4 6 مہینے کی بات ہے جی. اگر میں زندہ رہا تو مجھے کہنا استاد آپ نے جھوٹ بولا تھا, کیونکہ نہ میں جھوٹ بولتا ہوں نہ مجھے جھوٹ بولنا آتا ہے. اور میں نے جتنے بات آپ کو بتائی ہے یہ میری زندگی کا 38 سالہ تجربہ ہے. میں نے کبوتروں پہ پیسے نہیں لگائے جی, میں نے اس کی تحقیقات پہ پیسے لگائے ہیں. میں ان کے پوسٹ مارٹم کروا کے ان کی بیماریاں پتہ کرتا ہوں, اور پھر میں آپ کو یہ انفارمیشن دے رہا ہوں. اور میں جو آپ کو انفارمیشن دے رہا ہوں, اللہ کے حکم سے میرا چیلنج ہے کہ پوری ورلڈ لیول پہ میری کسی بھی انفارمیشن کو پتہ کر ثابت کر دے. میں نے آپ کو ایک وہ بات بتا دی ہے کہ بڑی انہونی ہے, جو شاید میرے اس پروگرام کے ذریعے آپ دنیا میں جائے. کبوتر کی آپ کا فیصد بہت ہی کم ہے, کبوتر دیکھ ہی بہت کم سکتا ہے. یہ آپ لوگوں کو اس کے بارے میں بھی غلط فہمی ہے کہ یہ اسمان کی بلندی سے گھر دیکھ رہا تھا. نہیں, یہ اپنے رڈار کے ساتھ جو دماغ ہے اس کا, یہ اس کے ساتھ اپنی سطح پہ اڑ رہا تھا. یہ کئی دفعہ گھر کے بالکل قریب بھی آ جاتا ہے. جب آپ ان کی آنکھوں چینج کر دیتے ہو نا تو پتہ نہیں کون کون سی بیماریاں آ جاتی ہیں. کیونکہ میں بھی اتنا بڑا اسپیشلسٹ نہیں ہوں کہ ان کی ہر آنکھ کے بارے میں نے بھی وہ بیماریاں جو دیکھی ہوں کہ جراثیم کیا چینج ہوتا ہے. میں بھی آپ کی طرح کا ایک انسان ہوں, صرف میں نے ایک اسٹرگل کی ہے اور میں نے اس کو جانا, اس کے ساتھ پیار کیا ہے. میں نے اس کو خریدنے پہ پیسے نہیں لگائے, میں نے اس کو سمجھنے پہ بڑے پیسے لگائے. میں آپ لوگوں کو یہ کہوں گا کہ آپ لوگ ان باتوں کو اس نظر میں دیکھنا, اور وہ لوگ جن کا کبوتر نیچے آ کے اپنے گھر کو نہیں دیکھتا وہ میری اس بات پہ ذرا غور کریں, وہ دیکھیں اس بات کو. کیوں آپ لوگ اس کا رڈار خراب کر دیتے ہو. موتی وال اور ڈیسکا اور پتہ نہیں کتنی کتنی گولیاں تھی, مجھے سارے کے نام بھی نہیں آتے کیونکہ میں نے زندگی میں کبھی اس کا نہ لگایا. یہ جتنی گولیاں ہیں نا, یہ گولیاں ڈرگس ٹائپ ہیں, اس کے دماغ کو سلاتی ہیں, اس کے دماغ کو چپ کراتی ہیں. تو جب آپ نے اس کا وہ رڈار ہی بند کر دیا تو وہ کہیں اور بیٹھ گیا. کیوں کیا کرتے اس کے اوپر, کس نے کیا ہے, آپ لوگوں نے کیا ہے. اور وہ بھی آپ 3 3 4 4 5 5 کٹھی ملا دیتے ہو. کبھی خود بھی کھا کے کیا کرنا, پھر دیکھنا. وہ بے زبان جانور ہے, وہ تو آپ کو کچھ کہہ نہیں سکتا. اس کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے وہ اللہ کو ہی بتا سکتا, بس یہ اللہ جانتا ہے. تو میں یہ کہوں گا کہ اپنے اپنے تجربات ٹھونسنے سے اس کے اوپر کبھی یہ بھی کوشش کرو میرے بھائیوں کہ آپ یہ سمجھو کہ یہ ہے کیا, یہ پرندہ کیا ہے, اس کو کیسے رکھتے ہیں. ایسے نہیں رکھتے جیسے آپ نے رکھا ہے. کبھی یہ غور کرو, باہر جانگری بھی ہے, اس پہ آپ کا عمل دخل نہیں ہے. قسم سے کبھی نہیں اس کو پھرن ہوئی, اور کبھی نہیں وہ بیمار ہے, وہ صحیح ہوتا ہے. جدھر جدھر انسان چلا گیا, یہ حضرت انسان نے اپنی جانبداری کر کے اپنا طریقہ لگا کے اس کو کالی پہ چھوڑ دیا, اور بعد میں کہتا ہے یہ نہیں ٹھیک. اس لیے میں کہوں گا جی, آج میں آپ دوستوں سے زیادہ چاہوں گا کیونکہ آپ لوگ میری باتوں پہ غور کرو, اور کمنٹ میں آپ کو جواب دوں گا بعد میں نیکسٹ ویڈیو میں. کمنٹ میں آپ لکھ دو جو آپ چاہتے ہو. میں ان حضرات سے جو چسکا اور چیزا لینا چاہتے ہیں بولوں گا گریز کریں, اور جو بندے جاننا چاہتے ہیں وہ میری بات سن کے ریزنیبل سوال بھی کریں. کوئی بندہ کوئی بھی سوال کر سکتا ہے. میں آپ کو پہلے تو یہ ڈیفرنس بتاؤں گا, اور پھر ڈیفرنس کے بعد میں کچھ پروگراموں میں شروع کروں گا کہ کبوتر کی غذا کیا ہے, کبوتر کی اخلاقی غذا کتنی ہونی چاہیے, کبوتر کا اخلاقی وزن کتنا ہونا چاہیے, کبوتر کو اڑاتے کیسے ہیں, کبوتر اگر آپ کی بات نہ مانے آپ کیا کرو گے تو کبوتر اڑے گا, کبوتر کی اگر طبیعت نہیں ٹھیک تو اس کو کون سا دانا کیسے کرو گے. میں سارے پروگرام آہستہ آہستہ آپ لوگوں کو بتاؤں گا, اور اپنی 38 سالہ زندگی کا یہ نچوڑ کبوتر بازوں کو دوں گا. لیکن میں پھر بھی کہوں گا کہ نہ تو میں شرط لگانے والا ہوں اور نہ میں جواریہ کا ساتھی ہوں.
दो बंदे मेरे इस अमल से जरा परहेज करें, वो इसलिए कि कहीं मुझे उनका ये अमल ही ना दोस्तों में ले जाए। मेरे अपने अमाल ही पता नहीं कितने अच्छे या बुरे हैं, इसलिए वही मेरे लिए काफियां साफ करिए। तो कोई भी बंदा जी जो जुआरी अगर आता है, मैं उनसे मदद करूंगा, क्योंकि ना मैं शर्त लगाता हूँ ना मैं शर्त का कहूंगा, और मैं बोलूंगा कि मैं आपके कबूतर को कलर भी चेंज कर दूंगा, आपको कबूतर बना भी दूंगा, आपके कबूतर उड़ा भी दूंगा। सिर्फ ये बात मान के तजर्बा कर लेना और जोड़ा एक रख लेना। जो 500-500 हज़ार कबूतरों वाले हैं वो जरा ग्रेज करें, क्योंकि पहले वो अपने घर का पता करें कि उनके कबूतर है कैसे हैं और वो करते क्या हैं और उनमें चेंजिंग चाहिए क्या, फिर वो मुझे बताएं। कैफे पे कोई बात नहीं होगी जी, जितनी भी बातें होंगी ग्राउंड रियलिटी पे होंगी और सब देख के सामने होंगी और लिखी पढ़ी होंगी। ठीक है जी। अब मैं आप लोगों से इजाजत चाहूंगा जी, इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट प्रोग्राम में मैं फिर आ जाऊंगा। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज।